वजीर आपके घर आता है, वो आपके घर से 4,000 चारपाइयाँ चोरी कर लेता है, आपके घर से सोफा सेट चोरी कर लेता है, खाद की बोरियाँ चोरी कर लेता है। इसके साथ बंदे भी थे असले के ज़ोर पे। इसने वहाँ से जो मैंने आपको बताया 6 बोरी यूरिया, 6 बोरी खाद, 4 चारपाई और सोफ़ा सेट, जो मेरा सामान पड़ा वो था ये असले के ज़ोर पे चोरी करके ले गए हैं। मैं और मेरा भाई जाके इससे मिले हैं फवाद से, तो ये कहने लगा 2.5 करोड़ रुपया मुझे 2 टिकट के लिए। जब ये वज़ीर बन गया इसने इंतहा की करप्शन की है। इधर ICI सोडा ऐश है, उससे भी इसने 2 करोड़ रुपए लिए हैं बत्ते की मद में। इधर लोगों से इसने बहुत बत्ते लिए हैं। इन्होंने हर चीज़ मैनेज की हुई थी। उधर मेरे भाई को उन्होंने जलालपुर थाना में पुलिस के हाथों कत्ल करवा दी। अभी तक हमें इनसे थ्रेट मिल रहा है और हमें इनसे ख़तरा है, ये हमें कत्ल करवा देंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चैनल 9 के साथ मैं हूं अवैस अली। झेलम के इलाके पीडी खान में एक अनोखी FIR दर्ज हुई है, जिसमें दरख्वास्त गुजार ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने अपने टन्योर के दौरान उनके घर पे हमला किया और 4 अदद चारपाइयाँ, सोफ़ा सेट और कुछ खाद की बोरियाँ चोरी कर ली। अब लोग ये कह रहे हैं कि शायद ये पब्लिसिटी स्टंट है। दरख्वास्त गुजार और उनके भाई ने फेम हासिल करने के लिए FIR करवाई है। मेरे साथ मौजूद है चौधरी शाहिद, जिनके घर पे हमला हुआ। इनसे जानते हैं असल कहानी FIR के पीछे क्या है, जबकि इनका ताल्लुक भी तहरीक इंसाफ से है। फवाद चौधरी खुद भी तहरीक इंसाफ के थे, तो असल में मामला हुआ क्या कि ये उनके FIR तक आ गए। जानते हैं सारी कहानी चौधरी शाहिद से। अस्सलाम वालेकुम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम। तो सब कैसे हैं आप? जी मैं ठीक ठाक, शुक्रिया। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, लोग जानना चाहते हैं कि इस FIR के पीछे जो चौधरी शाहिद है, असल वो कौन है और क्या मामला हुआ कि जो इतनी बाज़ गश्त आपकी FIR की चल रही है कि एक वफाकी वज़ीर आपके घर आता है, वो आपके घर से 4,000 चारपाइयाँ चोरी कर लेता है, आपके घर से सोफ़ा सेट चोरी कर लेता है, खाद की बोरियाँ चोरी कर लेता है। उसको क्या ज़रूरत पड़ी थी? वाक़या क्या है असल में? असल में वाक़या ये है, मेरा नाम मोहम्मद शाहिद आसफ़ है। मैं शहीद ताहिर आसफ़ चौधरी का छोटा भाई हूँ। शहीद ताहिर आसफ़ चौधरी का तल्लक 1996 से PTI के साथ था और उस वक़्त 1997 में PTI का निशान चिराग का निशान था। उस वक़्त इमरान खान इधर पिंडा खान में आया, हमने इसका जलसा करवाया था और वो हमारे घर ही आया था और 4 टिकटें हमें दे के गया था। उस वक़्त उसकी टिकट लेने के लिए तैयार ही बंदा नहीं था। लोग कहते थे उस वक़्त के ख़िलाफ़ स्टंट था, ये यहूदी लॉबी का आदमी है, ये है वो है। तो उस वक़्त से लेके 2020 तक हमने अपना तन मन धन जान माल दौलत हर चीज़ इसकी पार्टी के लिए वक़्फ़ की है और धरने किया, दिन रात मेहनत की है इसके पीछे। 2013 तक लास्ट टाइम मेरा भाई इलेक्शन लड़ता रहा है। ठीक है। जब 2018 का इलेक्शन आया है तो पार्टी से भाई ने मेरे टिकट के लिए रब्ता किया। तो उस वक़्त आपको याद होगा, मसलन 18 में जो भी हमारी ये PTI जमात थी ये मुकम्मल हाईजैक हो गई थी। तकरीबन इस पार्टी में वर्कर को दीवार से लगा दिया, वर्कर को इग्नोर कर दिया उन्होंने। जितने पैराशूटर थे इन्होंने आके पार्टी को हाईजैक कर लिया। तो हमें भी पार्टी वालों ने यही कहा आप जाके फवाद से मिलें, उसी ने टिकट का फ़ैसला करना है। मैं और मेरा भाई जाके इससे मिले हैं फवाद से, तो ये कहने लगा 2.5 करोड़ रुपया मुझे 2 टिकट के लिए। तो दूसरा 4-5 करोड़ रुपए आपके पास भी होना चाहिए जो इलेक्शन, यानी कि टिकट के लिए फवाद चौधरी ने आपसे 2.5 करोड़ पे मांगा? ये 2.5 करोड़ रुपए मांगा है। आप ऑन कैमरा कह रहे हैं बात? जी मैं ऑन कैमरा कह रहा हूँ और ये मैं ऑन कैमरा भी कह रहा हूँ। फिर इसकी जो ये 2.5 करोड़ वाली 2 करोड़ वाली बात है, ये हमने पार्टी को भी जाके बताई है। ठीक है। फिर कोई फैसला नहीं हो इनके खिलाफ? नहीं, कोई नहीं। बस उस वक़्त इमरान खान को इक़्तिदार चाहिए था, जो उसने तो मुकम्मल इग्नोर कर दिया था। ये सूरत हाल थी सर। तो ये क्या वाक़या हुआ? यहाँ तक तो बात समझ आ गई, तो उसके बाद हमला कैसे किया और एक वफाकी वज़ीर को क्या ज़रूरत थी चारपाइयों की, सोफ़े की और खाद की? तो मामूली सी रकम से चीज़ें आ जाती हैं, तो क्या ये पब्लिसिटी स्टंट है? आपने FIR क्यों करवाई? जी ये पब्लिसिटी स्टंट नहीं है। 2018 के इलेक्शन में हमने फवाद चौधरी को वोट भी दिए हैं और इसके पीछे तन मन धन लगाया है, खर्चे भी किए हैं और इसको कामयाब भी करवाया है। मेरा भाई 1997 से PTI के साथ वाबस्ता था, उसने कोई इस चीज़ का वो नहीं किया बनी टिकट मुझे ही मिले। उसको तो एक धुन थी, वह इतना अरसा हम इमरान खान के साथ लगे हुए हैं, तो इस पौधे को पानी लगा रहे हैं, इसको खाद दे रहे हैं, फल लगा रहे हैं, वह मैंने नहीं छोड़ना। वरना उस वक़्त इधर हमारे इलाके में नून का भी टिकट लेने वाला बंदा तैयार नहीं था। नून वालों ने भी हमें ऑफ़र की थी, लेकिन भाई ने कहा नहीं, मैंने इनके साथ इतना अरसा निकाला है तो मैं इनके साथ ही रहूँगा।
جب یہ وزیر بن گیا اس نے انتہا کی کرپشن کی ہے. ادھر ICI سوڈا ایش ہے, اس سے بھی اس نے 2 کروڑ روپے لیے ہیں بتے کی مد میں. ادھر لوگوں سے اس نے بہت بتے لیے ہیں. اقتدار آتا گیا ہے, پوچھ لی ہسٹری تو میں نہیں اس کو اتنا جانتا تھا, تو اس نے خوب لوٹا ہے. تو اس کی جو کرپشن کے چٹھے وہ میرا بھائی کھولتا تھا, ان کو الگ قیادت کو بتاتا تھا بھئی یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے. وہ اس کو ہمارے سے ٹینشن تھی. پھر ایک ورکر جتنا بھی ہمارا PTI کے اس ٹائم کے ورکر تھے ان سب کو اگنور کر کے اس نے ایک اپنا گروپ بنا لیا. PTI کے ورکر کو ضلع میں اس نے پورے دیوار سے لگا دیا. ایون کہ PTI کا کوئی ورکر کسی زکوٰۃ کمیٹی کا پورے ضلع میں ممبر بھی نہیں تھا. ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی تھی, بس اس کا اپنا گروپ ہی جو ہے نا. ایک پھر ورکر کنونشن ہوا بڑے عرصے کے بعد جیل میں, وہ آپ نے شاید کلپ دیکھے ہوں گے. اس میں برملا میرے بھائی نے تقریر کی اور اس میں یہی کہا بٹ ڈبو تھوک کا کر رہا ہے ڈڈو پرچون کا. انہوں نے بنگڑ والے بھی بندے رکھے ہوئے تھے کافی, جو لوگوں سے نا پیسے اکٹھے کرتے تھے. وہ اس کو ہمارے پاس ساتھ عداوت تھی, وہ اس کو ٹینشن تھی. تقریباً 20 ستمبر 2020 کے درمیان میں ہمارا علاقہ جلال پور شریف, جس کو ہم علاقہ جالب بولتے ہیں, ادھر نان سٹاپ ڈکیتیاں ہوتی رہی ہیں ہر گھر میں. ادھر ایک ڈکیتی ہوئی ہے کریلا جال میں, 10-12 بھینسیں اور کوئی گھریلو سامان لے گئے ہیں ڈکیت ہیں. اس کے خلاف لوگوں نے احتجاج کیا, روڈ بلاک کر دیا. ادھر DSP اور 2 SHO وغیرہ آئے, 10 دن کا ٹائم انہوں نے لیا. ہم جو ہے باپ کو جو ہے نا یہ چوریاں ٹریس کر دیں گے. چوریاں انہوں نے خاک ٹریس کرنی تھی, اس کے بعد بھی یہ سلسلہ رکا نہیں ہے. اور وہ ڈکیتی والے بھی ان کے اپنے ہی بندے تھے, یہ آپ ہی ڈکیتیاں کرواتے رہے ہیں لوگوں سے. جو اس میں متاثرین تھے اور علاقے کے جو بندے تھے معزز آدمی, انہوں نے اور کیا کرنا تھا, احتجاج ہی کرنا تھا اپنے حق کے لیے. جب سنوائی ہوئی نہیں تو اس احتجاج میں میرا بھائی بھی چلا گیا, شامل ہوئے احتجاج میں. تو اس نے فواد چودھری نے, اس کے بھائی فیصل فرید نے پولیس کو کہا ہوا تھا, ٹھیک مینج کیا ہوا تھا. بلکہ ان کا ایک پولیس میں SHO ہی ہے, فرنٹ مین ہے ان کا, وہ بھی اس نے ادھر جلال پور کے ساتھ جس کا گاؤں ہے, اس نے ایک بندے کو کہا تھا آج تیار دال تاک لے آئے. انہوں نے ہر چیز مینج کی ہوئی تھی. ادھر میرے بھائی کو انہوں نے جلال پور تھانہ میں پولیس کے ہاتھوں قتل کروا دیا, جس کی آج تک FIR درج نہیں ہوئی. میں ادھر جلال پور تھانے میں شام کو گیا, درخواست دی, تو انہوں نے بس کبھی بھائی کی جو ہمارے ڈیڈ باڈی تھی اس کو کبھی PD خان بھیج دیتے تھے, کبھی جیل میں پوسٹ مارٹم. انہوں نے ہمیں بہت خراب کیا. اور ابھی ہم اس غم میں ہی تھے. 27 ستمبر کو میرے بھائی شہید ہوئے ہیں. 30 ستمبر کو میرا ایک مکان ملا کوٹ کلان نئی بادی میں 12 مرلے کی رجسٹری میرے پاس ہے, اس پہ 1 کمرہ اور 4 دیواری تھی. وہاں یہ آ گیا خود, اس کے ساتھ بندے بھی تھے اسلحے کے زور پہ. اس نے وہاں سے جو میں نے آپ کو بتایا 6 بوری یوریا, 6 بوری کھاد, 4 چارپائی اور صوفہ سیٹ, جو میرا پڑا ہوا تھا میں نے تو وہی بتانا ہے نا. میں ایسے ہی کہہ دوں میری ادھر کرنسی تھی جی, زیور تھی, نہیں. جو میرا سامان پڑا ہوا تھا یہ اسلحے کے زور پہ چوری کر کے لے گئے ہیں, اور جاتے ہوئے میری دیواریں بھی گرا گئے ہیں. اس بابت لوگوں کا آنا جانا لگا ہوا تھا. ہمارے گھر میں تو صفحہ ماتم بنا ہوا تھا. تو بھائی میرا گیا چوکی پہ, چوکی والوں نے کہا تھانے بان, تھانہ گیا وہ, تھانے والوں نے کہا چوکی تے بان, چوکی پہ آئے وہ کہتے ہیں تھانہ بان. ادھر SHO بیٹھا ہوا تھا نواز, وہ میرے بھائی کو مل گیا, نعمان آصف کو, جو اس میں مدعی ہے. وہ نواز کہتا ہے میرے بھائی کو, اور جا اپنا کام کر رہا ہے, انہیں کہ تیرے بھائی نے قتل کروا دیتا تو ہم بھی قتل کروا دیتے, اپنی جان چھپائے, بہتر پنڈ تو ہی غائب ہو جاؤ. تو اس وقت ان کی اقتدار تھا, ہم بے بس تھے, ہماری سنوائی نہیں ہوئی. بھائی آ گیا واپس ہے. تو اس کے بعد بھی ابھی تک ہمیں ان سے تھریٹ مل رہا ہے, اور ہمیں ان سے خطرہ ہے یہ ہمیں قتل کروا دیں گے, اور یہ ہر ممکن کوشش کرتے رہے ہیں ہمیں قتل کروانے کی اور ہمیں نقصان پہنچانے کی. تو اب آپ کا تعلق کس سیاسی جماعت سے؟ جی اب میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں. الیکشن نہیں لڑنا آپ نے؟ نہیں, ابھی تک کوئی ڈیسیژن نہیں ہوا. اچھا, یہ جو حلقہ ہے اس میں فواد چودھری ہی مین فرنٹ تھے تحریک انصاف کے, وہ بھی اب جیل میں, اور نیب نے بلا لیا. الیکشن آنے والے ہیں, تو اگر آپ کو تحریک انصاف ہی کال کرتی ہے تو جوائن کریں گے؟ نہیں, میں معذرت کروں گا ان سے. ہم نے 26 سال تقریباً 24-25-26 سال اس جماعت کا ساتھ دیا ہے. اتنی میں نے اپنی زندگی میں بحث جماعت نہیں دیکھی جتنی میں نے یہ PTI دیکھی ہے. جب میرے بھائی شہید ہوئے ہیں, سوائے جو لوکل سطح پہ اس کے وہ تھے سیکٹری وغیرہ, صدر برائے نام ہی تھے, ان کے پاس اختیار تو تھا نہیں. پارٹی کو فواد چودھری نے IJ کیا ہوا تھا.
وہ آئے ہیں فائدہ خانی کے لیے، اس کے علاوہ کسی پارٹی کے عہدیدار یا کسی وزیر یا عمران خان یا کسی نے ہمارے سے افسوس نہیں کیا، نہ ہمارے گھر آئے نہ کہ ٹیلی فون پہ، اور میرے خیال میں ہماری بہت بڑی غلطی تھی جو ہم نے اس بحث پارٹی کو چوائس کیا۔ تو اب آپ اس FIR کو لے کے آپ کا لایا عمل کیا ہے؟ ہائی کورٹ میں جائیں گے یا آپ نیکسٹ اس کو لے کے کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ جی اس FIR کو لے کے ہم چلیں گے انشاءاللہ، جو اس نے یہ کیا ہے FIR کروا دی ہے، اپنے سامان کی برآمدگی کروائیں گے، اور جو میری پینڈنگ درخواست پڑی ہے جس میں اس نے میرے بھائی کو قتل کیا تھا اس نے اور اس کے بھائی فیصل فرید نے، اس درخواست کو بھی لے کے آگے چلیں گے ہم، اور انشاءاللہ وہ بھی FIR کروائیں گے ان پہ۔ سو ناظرین، سوشل میڈیا پہ آپ نے جو FIR دیکھی فواد چودھری کے خلاف کہ انہوں نے چارپائیاں، صوفہ اور کھاد چوری کی، اس کی اصل کہانی آپ تک لے کے آئے ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔